روس کے دارالحکومت ماسکو میں ہونے والے افغان امن مذاکرات میں طالبان ٹیم کے سربراہ شیر محمد عباس ستانکزئی کا کہنا ہے کہ طالبان پورے افغانستان پر قبضے کے ہوا نہیں ہے۔ طالبان اور افغان اپوزیشن رہنماؤں کے درمیان ماسکو میں مذاکرات کا سلسلہ جاری ہے۔ طالبان ٹیم کے سربراہ شیر محمد عباس ستانکزئی نے میڈیا کو انٹرویو دیتے ہوئے یہ بات کہی۔ انہوں نے کہا پورے افغانستان پر قبضہ کرنا نہیں چاہتے، اسے امن نہیں آئے گا، افغانستان سے غیر ملکی فوج کے نہلا تک جنگ بندی پر رضامند نہیں ہوں گے۔ شیر محمد عباس ستانکزئی نے مزید کہا کہ امن جنگ سے زیادہ دشوار ہے، ٹرمپ انتظامیہ افغانستان میں امن لانا چاہتی ہے، اس پر یقین ہے افغان تنازع ختم کیا جا سکتا ہے۔